السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں سب خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ آج یہ خوبصورت سا بیبی بوائے کرتا ڈیزائن بنائیں گے، جو کہ بہت ایزی ڈیزائن ہے۔ اس کے لیے آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے، فل واچ کرنا ہے۔ چینل پہ نہیں ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ یہ ڈیزائننگ آئیڈیا آپ کو کیسا لگا۔ سب سے پہلے جو ساری پیسٹنگ ہے، میں نے فیبرک کے اوپر پیسٹنگ کر لی ہے بین کف اور اس کی جو ہے بلینکٹ۔ تو جو کف ہے وہ ہمارے پاس یہاں پہ 7 انچ ہے اور اس کو ہاف مڈل میں ہم نشان لگا لیں گے تاکہ جو ڈیزائننگ ہے وہ بالکل مڈل میں آئے۔ اب اس کو ہلکا سا ترچھا کرنا ہے، تو ترچھا ہم نے کس طریقے سے کرنا ہے، ہاف انچ لائن کے ادھر اور ہاف انچ لائن کے دوسری سائڈ پہ اس طریقے سے کراس کرتے ہوئے اس کو نشان لگا لینا ہے۔ یہ دیکھیں، ہاف انچ اس طریقے سے یہاں پہ پوائنٹ کر دوں گی اور نیچے بھی سیم اسی طریقے سے دوسری سائڈ پہ لائن کے پوائنٹ کر دیں گے۔ اب اس کے اس کو یہ ہماری جو ہوگی نا، یہ سینٹر لائن ہوگی، ٹھیک ہے؟ سینٹر لائن کو اس طریقے سے ڈرا کریں گے اور اس کے بعد جو دوسری سائڈوں پہ ہم ڈرا کریں گے نا، وہ ہمارا جو سینٹر والی اسپیس آئے گی نا، وہ صرف ایک پاؤں کی آئے گی، ٹھیک ہے؟ یہاں پہ ہماری اس طریقے سے ڈیزائننگ ہوگی۔ اب یہ دیکھیں، یہاں پہ رکھیں گے صرف ایک پاؤں کا دباؤ، دونوں سائڈوں پہ میں چھوڑوں گی تاکہ جو سینٹر میں میرے پاس دباؤ بچے نا، وہ ایک پاؤں بچے۔ یہ دیکھیں، اس طریقے سے ایک اوپر کو اور ایک نیچے کو لائن ڈرا کریں گے ترچھی، ٹھیک ہے؟ اس طریقے سے اب اس کو ادھر کو لے کے جائیں گے تاکہ جو ہے ہماری ڈیزائننگ کمپلیٹ ہو جائے۔ یہ دیکھیں کچھ اس طریقے سے ڈیزائن ہوگا اور اس کے اندر ہم ریڈ کلر کے تھریڈ سے اس طریقے سے فلنگ کر لیں گے۔ پھر اسی طریقے سے ہم بلینکٹ کے اوپر بھی اسی طریقے سے ڈیٹیل کر لیں گے۔ سب سے پہلے اس کی میئرمنٹ کر لیں گے، اس کو بھی سیم اسی طریقے سے میں نے 1.5 انچ سے ہلکا سا زیادہ پوائنٹ کیا اور سائڈ پہ ایک پاؤں کی سلائی چھوڑی، ترچھا نشان لگایا اور دوسرے کو اس کے اپوزٹ نشان لگاتے ہوئے اس کو کمپلیٹ کر لیا۔ بین کے اوپر بھی سیم یہی ٹیکنیک چلے گی، بین کو بھی ہم سیم اسی ٹیکنیک سے ہم اس کو ترچھی لائننگ کریں گے 1.5 انچ کے فاصلے پہ، اور اوپر والی لائن کو اس طریقے سے ٹریس کریں گے اور اپوزٹ سائڈ جو دونوں ہیں وہ بالکل اسی طریقے سے اکول آنی چاہیے۔ میئرمنٹ آپ کر لیجیے گا اچھے سے تاکہ آپ کو کوئی بھی پرابلم نہ آئے۔ تو یہ دیکھیں، ہماری ساری چیزوں پہ جو ہے پوری ٹریسنگ ہوگی ہے۔ اب جو بہنیں مجھ سے پوچھتی ہیں بار بار کہ آپ جو ہے یہ دھاگا کس طریقے سے فیل کرتی ہیں، کہ اس کی سیٹنگ کس طریقے سے کرتی ہیں، تو یہ دیکھیں یہ جو ہوتا ہے نا، یہ ریشمی تھریڈ ہوتا ہے، ریشمی نلکی ملتی ہے، اس کو میں نے اس طریقے سے سنگل اس کی لیئر اتارنی ہے اوپر سے، پھر اس کو ہم کریں گے ڈبل اس طریقے سے، ٹھیک ہے؟ ڈبل کرنے کے بعد اس کو ہم پھر دوبارہ سے ٹرپل لیئر کریں گے، مطلب 3 دھاگوں کو ہم نے اس طریقے سے فولڈ کرنا ہے۔ اب ہم نے لینی ہے اپنی فرکی یا بوبن، اس کے اندر ہم اس طریقے سے رکھیں گے اور اس کو آرام آرام سے سرکل میں گھماتے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ اس کو اچھے سے پکڑنا ہے تاکہ یہ اکٹھے تینوں جو ہیں وہ برابر آئیں، کسی میں لوز نہ ہو ایک دھاگا اور نہ ہی ٹائٹ ہو، ٹھیک ہے؟ اس طریقے سے ہم نے اس کو فل کرنا ہے اس کے اندر۔ اس کو کمپلیٹ فل کرنے کے بعد ہم نے جو ہے جو ہماری بوبن کے اوپر لگتی ہے نا ڈبی، اس کو ہم نے ہلکا سا سکرو کو لوز کر لینا ہے۔ یہ ہمارا سکرو ہے، اس کو چاہے تو نیل کی مدد سے یا ہلکے چھوٹے جو ہوتا ہے نا پیچکس، اس کی مدد سے ہم نے اس کو ہلکا سا لوز کر لینا ہے، یا پھر اکثر اس طرح ہوتا ہے کہ فرکی کے ساتھ بھی اس کو ہم لوز کر لیتے ہیں۔ بالکل ایک سرکل آپ نے لوز کرنا ہے۔ اب اس کے اندر ہم 3 دھاگوں کو اکٹھا اس طریقے سے سیٹ کریں گے اور ان کو بس چیک کریں گے کہ ہمارا دھاگا آرام سے نکلے، مطلب فل اسموتھ نکلے۔ دھاگا اگر ٹائٹ نکلے گا تو پھر ڈیزائننگ اچھی نہیں بنے گی، ٹھیک ہے؟ اوپر والے دھاگے کو بے شک آپ نہ چھیڑیں، صرف اس کو ہم لوز کر لینا تو ہماری ڈیزائننگ جو ہے بالکل پرفیکٹ بنتی ہے۔ تو یہ دیکھیں بالکل اب آرام سے نکلنا شروع ہو گیا ہے۔ ایکسٹرا دھاگے کو ہم کٹ کر لیں گے یہاں سے، اب اس کو لگائیں گے ہم مشین کے اندر۔ آپ نے جب بھی اس دھاگے کو لگانا ہے پہلے تھوڑا سا ایک دفعہ ٹیسٹ کر لینا ہے۔ اوپر والی سائڈ پہ میں نے جو ہے وائٹ کلر کا تھریڈ لیا ہے، نیچے ہماری 3 لیئر جو بلیک کلر کی ہیں۔ اب اس کو ایکسٹرا کوئی بھی سیپریٹ کلر میں نے اس لیے لیا تاکہ واضح نظر آئے، تو بلیک کلر کا تھریڈ ہے اور میں نے پیرٹ کلر کے اوپر لگایا، تو یہ دیکھیں ہماری کتنی نیٹ سلائی آئی ہے اور نیچے والا دھاگا بھی نظر آ رہا ہے ہلکا ہلکا، جس سے افیکٹ اچھا آتا ہے۔ تو اس طریقے سے ہم نے دھاگے کی سیٹنگ کرنی ہے۔ اب ہم سب سے پہلے بین کے اوپر سلائی لگائیں گے، بالکل آرام آرام سے لگانی ہے، آپ نے کوئی جلدی نہیں کرنی کیونکہ بالکل ایزی سی ڈیزائننگ ہے اور 2 منٹ میں یہ ڈیزائن تیار ہونے والا ہے۔ تو یہ دیکھیں ہم نے اس طریقے سے ایک سائڈ پہ جو ہے کر لی تھی اس کی سلائی سٹچ، اور دوسری سائڈ پہ ہم اس طریقے سے کریں گے، پورا اسی طریقے سے فنش کریں گے۔ اینڈ پہ لاتے ہوئے اس کو سیم نیچے نکال لیں گے اور پھر اینڈ والا کارنر پھر دوبارہ سے نکالتے ہوئے ہم اس کو بین کو کمپلیٹ کر لیں گے۔
ठीक है। ये देखिए कुछ इस तरीके से लुक आएगी इसकी, तो इसको हम इस तरीके से करते हुए यहाँ पे लाते हुए फाइनल कर लेंगे। आपने स्पेस बिल्कुल बराबर छोड़नी है, ताकि सिर्फ एक माओ की ही सिलाई छोड़नी है, इससे ज़्यादा नहीं छोड़नी। इससे ये होगा कि जो सेंटर वाला डिज़ाइन है ना, वो बहुत नीट बनेगा, और स्पेस एक जितनी होगी तो डिज़ाइनिंग जो है वो हमारी ज़्यादा अच्छी बनेगी। तो ये देखें इस तरीके से शेप आएगी बाद में। इसी तरीके से हम ब्लैंकेट को स्टार्ट करते हैं, तो ब्लैंकेट को भी सेम इसी पैटर्न से एक कॉर्नर से स्टार्ट किया, धागे को मशीन को नीचे उतार लिया, फिर दूसरी साइड से इस तरीके से किया। असल में ये है ना, एक दूसरे के ऑपोजिट साइड में बनने वाला डिज़ाइन है, तो इस तरीके से हम ऊपर लाते हुए इसको कम्प्लीट कर लेंगे। तो ये हमारी ब्लैंकेट भी इस तरीके से रेडी होगी। इसी तरीके से हम कफ़ को भी कम्प्लीट करेंगे, और मैं इसके आपको इसके अंदर जो हमने लाइन लगानी है ना, वो भी आपको मैं अभी लगा के दिखाती हूँ। तो रेड कलर का थ्रेड मैंने डबल फोल्ड किया, फोर फोल्ड के अंदर इस तरीके से सिंपल, एक जैसे चावल टांका बनाते हैं ना, इसी तरीके से हमने एक बड़ा सा टांका जो है वो बना लेना है। बेशक आप डबल फोल्ड धागा ले लें या फोर फोल्ड एक ही दफ़ा कर लें, तो इस तरीके से हमने इसको मोटा सा करते हुए, इसको नीट करते हुए एक चावल टांका बना लेना है। तो ये सिंपल सा इजी सा डिज़ाइन है, ना इसमें कोई डिफ़िकल्टी है, ना ही कोई मुश्किल चीज़ है। तो आई होप कि ये डिज़ाइन आपको बहुत इजी से समझ आ गया होगा और अच्छा भी लगा होगा। बिगनर के लिए बहुत आसान डिज़ाइन है, जिनको बहुत ज़्यादा पसंद है डिज़ाइनिंग, तो वही इस डिज़ाइन को बनाते हुए इसको कम्प्लीट कर सकते हैं। इसी तरीके से आप और भी डिज़ाइनिंग देखना चाहती हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर विज़िट कीजिएगा, आपको बहुत से खूबसूरत यूनिक और डिफरेंट आइडियाज़ मिल जाएंगे। और बच्चियों की फ़्रॉक की डिज़ाइनिंग आइडियाज़, लेडीज़ फैब्रिक की भी जो है, गले और दामन और ट्राउज़र के डिज़ाइन भी आपको मिल जाएंगे। तो इसी तरीके से मैंने सारे चावल टांकों को कंप्लीट किया। फाइनल लुक मैं आपको इसके स्टिचिंग के बाद शेयर करूँगी। अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये डिज़ाइन कैसा लगा। और अगर इसके अलावा भी आप डिज़ाइनिंग सीखना चाहती हैं तो प्लीज़ मुझे आप मैसेज ज़रूर किया करें। मैं अपनी पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं आपको अच्छे तरीके से बताऊँ, और कोई भी चीज़ जो है वो आपसे छुपी ना रहे। ठीक है, ये हमारा जो है डिज़ाइन हो गया है अब कंप्लीट, और अब मैं दिखाती हूँ आपको इसकी फ़ाइनल लुक। जी तो ये है इसके स्टिचिंग के बाद फाइनल लुक। आई होप कि डिज़ाइन अच्छा लगा होगा। दुआओं में याद रखिएगा। मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।